बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गाड़ी ड्राइव करते हुए अक्सर ब्लाइंड स्पॉट हमें दिखाई नहीं दे रहे होते, यानी वो एरिया जहाँ पे हमारी बराह रास्त नज़र नहीं जाती। फिर उन ब्लाइंड स्पॉट्स को देखने के लिए चूँकि हमें वहाँ पे सबसे ज़्यादा ख़तरा होता है, हम साइड मिरर को यूज़ करते हैं या फिर बैक कैमरा हमारी गाड़ी के अंदर मौजूद होता है, उसकी मदद से हम वो ब्लाइंड स्पॉट देखने की कोशिश करते हैं। लेकिन स्टिल कुछ एरियाज़ ऐसे होते हैं जिन पे बराह रास्त हमारी नज़र नहीं जा रही होती। एक तो है कि फ्रंट पे जो कुछ हमें दिखाई दे रहा हो वो हम देखते हैं, दूसरा साइड अगर हमने देखनी है कोई खड्डा वगैरह आ गया है तो उसको भी हम बाज़ार देखने की कोशिश करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमें वो दिखाई नहीं देता और हमें तब मालूम होता है जब हमारी गाड़ी जो है वहाँ पे जाके फंसती है या वहाँ पे टक्कर उसकी होती है। लेकिन हम ऐसे एरियाज़ के मुतल्लिक़ बड़े एहतियात बरतते हैं, बड़े केयरफुल होते हैं और यही ड्राइविंग सिखाते हुए हमें ये बात बावर करवाई जाती है कि वो एरियाज़ जो आपके लिए ब्लाइंड हैं, जो आपको बराह रास्त नज़र नहीं आ रहे, उनके मुतल्लिक़ आपने अपनी एहतियात जो है वो ज़रूर बरतनी है। इसी तरह ज़िंदगी के अंदर ज़िंदगी की जो गाड़ी है उसको चलाते हुए भी बहुत सारे ब्लाइंड स्पॉट आते हैं जहाँ पे हमें केयरफुल होना पड़ता है। अब जब मैं बात कर रहा हूँ ब्लाइंड स्पॉट की, तो ब्लाइंड स्पॉट का मतलब सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो एरियाज़ जिनको आप जानते नहीं हैं, अपनी ज़िंदगी की वो कमज़ोरियाँ कह लें, ख़ामियाँ कह लें, या अपनी पर्सनैलिटी के अंदर ऐसी मिस्टेक्स, ऐसे एरियाज़, ऐसे स्पॉट जिनसे अभी तक आप वाकिफ़ नहीं हुए या आपने कभी उसके बारे में सोचा नहीं है। अच्छा, जिन चीज़ों के बारे में अक्सर हम यानी ह्यूमन, मैं और आप वाकिफ़ नहीं होते, उनके बारे में अक्सर दूसरे लोग वाक़फ़ियत रखते होते हैं। उनको बहुत कुछ हमारी पर्सनैलिटी के बारे में मालूम होता है लेकिन हमें पता नहीं होता और हम उस चीज़ से चूँकि नावाकिफ़ हैं इसलिए हम एहतियात भी नहीं बरतते और वही एहतियात हमारे लिए नुकसानदेह हो सकती है। ये बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह आप किसी एरिया की तरफ बढ़ रहे हैं, एक तरफ गुप अंधेरा है यानी बहुत गहरा अंधेरा है और दूसरी तरफ रोशनी है। तो रोशनी तो चूँकि वहाँ पे जो भी चीज़ आनी है आप मुकम्मल तौर पर उसे देख सकते हो, आपको वो दिखाई दे रही है, लेकिन अंधेरा जो है वहाँ पे सारे का सारा वो जो एरिया है वो आपको दिखाई नहीं दे रहा, उसी एरिया को आप ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं। और आपको अगर वहाँ पे कोई ख़तरा है यानी किसी दुश्मन से, किसी जानवर से या किसी भी चीज़ से, तो वो यही हो सकता है कि ये जो ब्लाइंड एरिया है, ये दो एरिया जहाँ पे अंधेरा है, वहाँ से वो मुझ पे आके हमला कर सकते हैं कि आप इस तरह में रहते हो कि पता नहीं इस एरिया के अंदर क्या है। लेकिन अगर आप उस एरिया से वाकिफ़ हो जाएं तो फिर कम से कम एक तो आपको बहुत एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती, दूसरा आपके अंदर से एक गैर फितरी तौर पे वो जो ख़तरा होता है वो निकल जाता है और आप आसानी फोकस्ड रह के अपनी ज़िंदगी में बाकी के मामला जो है वो निपटा सकते हो। दूसरा यही ब्लाइंड स्पॉट, वही अंधेरा जो आपको दिखाई बज़ाहिर नहीं दे रहा होता लेकिन आपकी ज़िंदगी के अंदर वो एरिया मौजूद होता है, उससे आपके दुश्मन जो है वो बड़ा फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप अपने उस ब्लाइंड स्पॉट को अपने लिए उसको अननोन ही रखते हैं, अपने आप को उससे नावाकिफ़ ही रखते हैं, तो फिर दुश्मन उससे वाकिफ़ होकर आपकी बैंड बजा सकता है, मीन टू से कि आपको नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए ज़िंदगी के उस ब्लाइंड एरिया को, ज़िंदगी के उस ब्लाइंड स्पॉट को आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। और इसको अगर आसान लफ्ज़ों में ये मैं कहूँ कि अपनी पर्सनैलिटी से, अपनी शख्सियत से, अपनी फितरत से मुकम्मल तौर पर वाकिफ़ होना, तो ये बिल्कुल गलत नहीं होगा। सबसे पहले आपने ये काम करना है अपने ब्लाइंड स्पॉट को जानने के लिए कि इंडिकेट करना है कि वो ब्लाइंड स्पॉट दरअसल है क्या, वो किस जगह पे है, अंधेरा किस एरिया में है। अगर आपको मालूम हो जाए कि ये मखसूस एरिया है, यहाँ पे अंधेरा है, तो वहाँ पे आप लाइट जला के रोशनी करके उसको देख सकते हैं। आप यहाँ पे रोशनी से मुराद ये नहीं है कि एक दिया आप पकड़ें और वहाँ पे चले जाएं, बल्कि यहाँ पे रोशनी से मुराद इल्म है, नॉलेज है, किस चीज़ के बारे में, उस ख़ास स्पॉट के बारे में, उस ख़ास एरिया के बारे में। अगर वो एरिया आपके लिए नॉनेबल हो जाए यानी आपको मालूम हो जाए उसमें कमी पेशी क्या है, उसमें अंधेरा क्यों आया हुआ है, तो फिर आप इजीली उसको एसेस कर सकते हो। और एसेस कर लिया, अंडरस्टैंड कर लिया, तो फिर अपनी जो पर्सनैलिटी है, अपनी ज़िंदगी की जो गाड़ी है, उसको चलाना आसान हो जाएगा। सबसे पहले यानी आपने इंडिकेट करना है कि ब्लाइंड स्पॉट है और किस एरिया में। अब दूसरी चीज़ सबसे ज़्यादा हमें जो मालूम होता है ये ब्लाइंड स्पॉट के बारे में, वो दूसरों से होता है। तो अगर आप फीडबैक लेते हो यानी अपने करीबी जो आपके दोस्त हैं, रिलेटिव्स हैं, कोलीग्स हैं,
فیملی کے لوگ ہیں، آپ ان سے فیڈ بیک لے سکتے ہیں اپنی پرسنالٹی کے بارے میں. پھر آپ کو وہ اپنے ویک ایریاز، اپنی کمزوریاں یا بلائنڈ سپاٹ جو ہے وہ دکھائی دینا شروع ہو جائیں گے، یا مکمل طور پر اگر دکھائی نہیں بھی دیتے تو بہت زیادہ انفارمیشن اس کے بارے میں آپ کو مل سکتی ہے. یہاں پہ بھی بات ختم نہیں ہوتی، بات اس کو آگے سمجھنے کے لیے اور ڈیپتھ میں جاتی ہے، اور ڈیپتھ میں جانے کے لیے بڑا آسان طریقہ ہے. یہ کئی بار اس کا ذکر بھی ہو چکا ہے، کئی اور لوگوں سے بھی آپ سنتے ہوں گے کہ آپ کو زندگی کے اندر تھوڑی بہت تنہائی ضرور چاہیے، سولیٹیوڈ چاہیے، جہاں پہ آپ جا کے یہ سوچ سکتے ہیں. چونکہ ویسے تو انسان اتنا مصروف ہے، آج کل کے دور میں تو بہت زیادہ انسان مصروف ہو گیا ہے کہ انسان کے پاس اپنے لیے سوچنے کے لیے وقت نہیں ہے. وہی بلائنڈ سپاٹ جس کو جو ہمارے لیے خطرے کا باعث ہے، اس کو انڈیکیٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. لیکن وقت آپ نے نکالنا ہے، اپنے لیے نکالنا ہے. تنہائی میں جا کے اپنے آپ سے یہ ضرور پوچھنا ہے کہ میری کمزوری کیا ہے، کہاں پہ میں لیک کر رہا ہوں، کہاں پہ پرابلم آ رہی ہے، اس پرابلم کو انڈیکیٹ کرنی ہے. اور پھر اپنے آپ سے کچھ سوالات کرنے ہیں اپنے آپ کو جاننے کے لیے، اپنی پرسنالٹی کو ڈیپتھ میں سمجھنے کے لیے. جب آپ اپنی پرسنالٹی سے مکمل طور پر واقف ہوں گے تب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب میری زندگی کے اندر کوئی بلائنڈ سپاٹ نہیں رہا، کوئی ایسا ایریا نہیں رہا جہاں پہ کوئی دشمن آ کے مجھ پہ اٹیک کر سکتا ہے یا میری اس کمزوری کو پکڑ کے میرے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. دوسری چیز، جو آپ آگے بڑھتے ہو، اپنے آپ سے سوال کرتے ہو، تو ایک تو آپ فہرست بناتے ہو کمزوریوں کی، ایک آپ اپنی جو خوبیاں ہیں اس کی لسٹ بناتے ہو، پھر اس کے اندر بھی آپ ورک کرتے ہو. سب سے خاص بات یہاں پہ یہ یاد رکھیے گا کہ آپ جس چیز کے اوپر ہمیشہ ناکام ہوئے ہیں، جس چیز کو لے کے لوگ آپ کو تنگ کرتے ہیں، جس چیز کو لے کے آپ اکثر شرمندگی کا باعث ہوتے ہیں، وہ یقیناً آپ کا بلائنڈ سپاٹ ہے، وہ ایریا یقیناً آپ ناواقف ہیں اس سے. چونکہ انسان یہ ہو نہیں سکتا، اس کی فطرت میں کہ کسی چیز کے بارے میں وہ جانتا ہو اور اس کو ٹھیک نہ کرے یا کم از کم کوشش نہ کرے. چونکہ آپ کو معلوم ہو گیا، انڈیکیٹ ہو گیا، تو پھر آپ کوشش کریں گے. وہ کمزوری آہستہ آہستہ وقت لے گی، لیکن آہستہ آہستہ آپ اس کو ختم کر سکتے ہو، اس کو دور کر سکتے ہو. انسان کی جو فطرت ہے اس سے اس کو واقف ہونا بہت ضروری ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ لیٹس سپوز اسٹوڈنٹ ہیں، آپ گھر سے نکلے ہیں، پڑھنے کے لیے نکلے ہیں، آپ کو کسی راستے کے بارے میں نہیں پتہ، تو اس وقت اگر آپ کے پاس زیادہ نالج نہیں ہے یا اپنی فطرت سے واقف نہیں ہے تو کہیں بھی کوئی آپ کو پکڑ کے لے جائے گا. مثلا آپ فرسٹ ایئر میں آئے، سیکنڈ ایئر میں آئے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اب آپ کو معلوم نہیں ہے کہ کون سا سبجیکٹ آپ کے لیے فیوریٹ رہے گا یا آپ کے لیے اچھا رہے گا، آپ کی زندگی میں آپ کے کام آئے گا، کون سا سبجیکٹ ہے جو آپ کی فطرت، آپ کی نیچر، آپ کی بناوٹ کے زیادہ قریب ہے. اگر آپ کو یہ چیز معلوم نہیں ہے تو آپ لوگوں کو فالو کریں گے، لوگوں کو کاپی کریں گے، آپ غلط ڈائریکشن میں چلے جائیں گے. اور کچھ عرصے کے بعد آپ کو معلوم ہوگا کہ نہیں، وہ ایریا میرے لیے ان نان تھا جو ایکچوئل میری فطرت تھی، اور میں کہیں اور آ گیا ہوں. یہی وہ وجہ ہے کہ میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنے اس بلائنڈ سپاٹ کو جانیں. چونکہ اگر آپ اپنے بلائنڈ سپاٹ کو نہیں جانتے، اس کے متعلق کیئرفل نہیں ہوتے، یعنی مکمل اپنی شخصیت سے واقف نہیں ہوتے، تو پھر کوئی بھی آپ کی انگلی پکڑ کے غلط ڈائریکشن میں لے جائے گا، اور جب تک کہ آپ کو یہ معلوم ہوگا بہت دیر ہو چکی ہوگی. اپنی فطرت سے واقف ہونے کے لیے بھی آپ کو بہت سارے سوالات وہی تنہائی کے اندر جا کے کرنے. ایسی چیز ڈھونڈیں جو آپ کو تھکاتی نہیں ہے، ایسی چیز ڈھونڈیں آپ تھکے ہارے آتے ہو تو وہ آپ کو انکریج کرے، موٹیویٹ کرے. ایسی چیزیں اپنے ارد گرد تلاش کرو جن میں آپ کا دل زیادہ لگتا ہے. ایسا ماحول تلاش کرو جس ماحول میں آپ رہنا پسند کرتے ہو. ایسی چیز تلاش کرو جو آپ کے لیے عزت کا باعث بنتی ہو، آپ کے لیے مرتبے کا باعث بنتی ہو، جس کے ساتھ آپ کی رسپیکٹ جڑ جاتی ہو. ایسی چیز یقیناً آپ کی فطرت ہے. اور جب آپ اپنی فطرت سے، اپنی نیچر سے، اپنی اس یونیکنیس سے واقف ہو جاؤ گے جس کے لیے واقعی میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنایا ہے، پھر سمجھیں کہ آپ نے کچھ حد تک اپنا وہ بلائنڈ ایریا، اپنا بلائنڈ سپاٹ ڈسکور کر لیا ہے. اور جب وہ آپ نے ڈسکور کر لیا، پھر کم از کم ایک چیز تو کلیئر ہو جائے گی کہ دشمن آپ کی طرف دیکھتے ہوئے ڈرے گا، ہچکچائے گا، چونکہ آپ اپنا 100% اپنی فطرت، اپنی نیچر کے حساب سے دے رہے ہو. اور جب آپ اپنی فطرت، نیچر، اس یونیکنیس کو دیکھ کے اپنا 100% وہاں پہ دے رہے ہوگے، آپ سے بیسٹ انسان کوئی ہو ہی نہیں سکے گا اس ٹائم، اس خاص یونیکنیس کے اندر. اس لیے اپنے بلائنڈ سپاٹ جو بھی آپ کی زندگی میں اس سے واقفیت ضرور حاصل کریں. کوئی بھی ایریا کم از کم آپ کی پرسنالٹی کا ایسا نہ ہو جس کے بارے میں آپ واقف نہ ہوں. یقیناً یہ بہت لانگ جرنی ہے، لیکن اگر آپ اس کے بارے میں موو ہوتے ہو، کوشش کرتے ہو،
تو آپ کو بڑا فائدہ ہے. اور اس کے لیے بینگ اے ہیومن، بینگ اے مسلم، آپ کے لیے ایک دعا بھی ہے. ہمیشہ اپنے اللہ تعالیٰ سے، اپنے رب سے ایک دعا کیجئے کہ یا اللہ مجھے اس کام پہ لگا دے جس کام کے لیے تو نے مجھے بنایا ہے. یہ دعا ضرور کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.